آپ میں سے ہر ایک چاہتا ہے کہ اس کو حرمین شریفین کی زیارت نصیب ہو, چاہتے ہیں نا, ہر کوئی چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مکہ مکرمہ میں لے کے جائیں, مدینہ منورہ میں لے کے جائیں, ہر کوئی چاہتا ہے. لیکن بس اوقات انسان کے پاس پیسے نہیں ہیں, سرمایہ نہیں ہے, ٹکٹ کے پیسے نہیں ہیں, جا نہیں سکتا. میں آپ کو ایک ٹوٹکا بتاتا ہوں, علماء کا بتایا ہوا ٹوٹکا ہے اور تجربے کی بات ہے اور خود میرا اپنا ذاتی تجربہ ہے, اپنا ذاتی تجربہ. وہ کیا ہے کہ اگر اذان کو سنیں, اذان کے بعد درود شریف پڑھیں, درود شریف اور اذان کا جواب دیں, اور اس کے بعد تین دفعہ تلبیہ پڑھیں, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. جب یہ بات میں نے اپنے بڑوں بزرگوں سے سنی تھی, تب سے میں نے اس کا اہتمام کیا, اور اللہ کے فضل سے اللہ تعالیٰ نے مجھے اسی سال اپنے گھر بلانے کی سعادت نصیب فرمائی. اس کے بعد سے اللہ تعالیٰ الحمدللہ اپنے فضل و کرم سے توفیق عطا فرماتے رہتے ہیں. تو آپ اس کام کو کر لیں, یہ ایک ٹوٹکا ہے. یہ پھر عرض کرتا ہوں, یہ کوئی قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے, یہ میں ایک آپ کو ٹوٹکا بتا رہا ہوں, ایک بزرگوں کا تجربہ بتا رہا ہوں اور خود اپنا ذاتی تجربہ آپ سے شیئر کر رہا ہوں کہ جو انشاءاللہ یہ کام کرے گا, اذان سنے, اذان کا جواب دے, تین دفعہ تلبیہ پڑھے, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جلد یا بدیر اس شخص کو اپنے خزانہ غیب سے حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرمائیں گے. تھینکس فار واچنگ, پلیز سبسکرائب, لائک, شیئر. مفتی سفیان.